انما قولنا لشیء اذا اردناه ان نقول له کن فیکون، ہمارے لیے تو کسی بھی شے کے بارے میں جب ہم ارادہ کرتے ہیں تو بس ہمارا قول ہوتا ہے، یہ کہہ دینا کافی ہوتا ہے کہ ہو جا اور وہ ہو جاتی. یہ وہ عالم امر کی بات ہے، عالم خلق کی نہیں. عالم خلق میں بھی اللہ کا اختیار ہے، لیکن جو عام قاعدہ ہے، قانون ہے، عالم خلق کے اندر ٹائم ایلیمنٹ ہے. اصل میں اس مسئلے میں اگر تھوڑا سا میں وضاحت کر ہی دوں کہ اب تک جو کچھ میں سمجھ پایا ہوں، اس لیے کہ جو بھی فزکس کے میدان میں اب جو ترقی ہوئی ہے، تھیوریٹیکل فزکس میں اور تھیئریز آف دی کریشن آف یونیورس، اب جو بھی اس وقت دنیا میں جو اعلیٰ علمی سطح کے اوپر جو بھی ہیں لوگوں کے سامنے، ان میں بگ بینگ کا ایک کانسیپٹ ہے. ایک وقت ایک بہت بڑا دھماکہ ہوا ہے اور اس دھماکے سے کوئی ایسی شے وجود میں آئی ہے، اتنی گرم تھی، ٹریلینز اینڈ ٹریلینز ڈگریز فارن ہائٹ، یعنی اربھا اربھا ڈگری کی حرارت والے پارٹیکلز، بہت چھوٹے چھوٹے پارٹیکلز وجود میں آئے. اور اس کے بعد سے پھر وہ چیزیں جو ہیں وہ پارٹیکلز دوڑے ہیں، بھاگے ہیں، وہ جمع ہوئے ہیں تو ان سے گیلیکسیز بنی ہیں، اور اس سے پھر یہ کہ ٹھنڈے ہونے شروع ہوئے ہیں کچھ ان میں سے بہت عرصے کے بعد، وہ ٹھنڈے ہونے والوں میں سے پھر یہ زمین بھی ہے ہماری، یہ سورج سے ٹوٹ کے علیحدہ ہوئی ہے. یہ بگ بینگ جو ہے در حقیقت یہ عالم خلق کا آغاز ہے. سائنس اس سے آگے نہیں جا سکتی، اور بہت حد تک یہ بگ بینگ کے بعد سے جو اب حقائق سامنے ہیں وہ گویا کہ کوروبریٹ کرتے ہیں قرآن مجید کے بھی ساری جو چیزیں آ رہی ہیں اس کے ساتھ، مطابقت ہے ان کی. پہلے یہ سمجھا جاتا تھا کہ مادہ ہمیشہ سے ہمیشہ رہے گا، اب ختم ہوا، اب یہ بات پیدا ہو چکی ہے کہ ایک خاص وقت پر یہ بگ بینگ ہوا ہے، تو کریشن آف یونیورس کی ایک بگننگ ہے اب یہ مانا جا رہی ہے. اور یہ بھی مانتے ہیں کہ یہ ایک خاص وقت کے لیے، ایک وقت میں یہ ختم ہو جائے گا. اس کے ختم ہونے کے اسباب کیا کیا ہیں مختلف تھیوریز میں، اس کو چھوڑ دیجئے، لیکن یہ بات اب مان لی گئی ہے کہ یہ ہمیشہ کے لیے نہیں ہے. تو اسی طریقے سے اور بھی کچھ چیزیں ہیں کہ جن کے ساتھ اب مطابقت ہو رہی ہے. عالم ابر جو ہے اصل میں اس سے پہلے کا ہے. میری جو بھی ایک رائے بنی ہے، اس کائنات کی اصل تخلیق ہوئی اللہ کے ایک امر کن سے. اور یہ کن کیا ہے؟ جب میں نے کہا کن تو میری کچھ انرجی تھی جس سے کہ یہ کن کا جو میرا امر ہے وجود میں آیا ہے، ڈیوائن انرجی ہے. لیکن یہ کہ اس کن نے پھر شکل اختیار کی ہے ایک ایسی روشنی کی کہ جس میں حرارت نہیں تھی، خنک نور، ٹھنڈی روشنی. یہ خنک نور جو ہے یہ حرف کن کا ظہور ہے، ذات باری کا نہیں. نوٹ کر لیجئے، پرانے فلسفے جو ہمارے ہاں چل رہے تھے وہ یہ تھا کہ ذات باری تعالیٰ سے ذات، اس عقل اول وجود میں آئی، عقل اول سے پھر فلک اول، پھر فلک اول سے عقل ثانی، پھر عقل ثانی سے فلک ثانی. یہ عقول عشرہ اور نو افلاق، یہ ایسی چیزیں ہیں کہ جن کی کوئی سرے سے تصدیق سائنس کے کسی اکتشافات کے ذریعے سے، کسی بھی ڈسکوریز کے ذریعے سے نہیں ہوئی. یہ ہمارے پرانے فلسفے جو ہیں وہ سارے مشائین کے فلسفے ہیں، ارسطو کے جتنے بھی ماننے والے ہیں، ہمارے بھی اکثر متکلمین جتنے بھی ہیں وہ سب کے سب ان فلسفوں کے ماننے والے ہیں، ان کا دور ختم ہو چکا. اصل میں کیا ہے کہ اصل میں اللہ کی ذات سے نہیں یہ کائنات، اللہ کے حکم سے. لیکن اللہ کا حکم کہاں سے صادر ہوا؟ صادر تو ذات سے ہی ہوا ہے. میں جب کہوں گا کن تو وہ کہاں سے آئے گا؟ کن وہ میری ذات ہی سے آئے گا، اگرچہ میری ذات میں کوئی کمی نہیں ہوئی اس سے، لیکن یہ کن نے وہ شکل اختیار کی ہے کہ جو خنک نور، ٹھنڈی روشنی. یہ جو ہے یوں سمجھئے کہ ابھی میٹیریل نور سے پہلے کی بات ہے. یہ جو نور جس کو ہم روشنی کہتے ہیں یہ میٹیریل لائٹ ہے. یہ لائٹ جو ہے جس کا میں ذکر کر رہا ہوں، نور، خنک نور، جس میں کوئی حرارت ہی نہیں ہے، یہ میٹیریل نور جو ہے اس میں لائٹ کے ساتھ اس کے اندر جو ہے وہ حرارت بھی موجود ہے. اس مرحلے پر ملائکہ پیدا کیے گئے اسی نور سے. اور اس کی حدیث موجود ہے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مسلم شریف میں کہ اللہ تعالیٰ نے ملائکہ کو نور سے پیدا کیا. اسی نور سے انسانی ارواح پیدا کی گئیں، اور سب سے پہلی روح جو پیدا کی گئی وہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی. اول ما خلق اللہ نوری، نور روحی، نور بھی چونکہ روحانی ہے تو روحی اور نوری، یہ گویا کہ مترادف الفاظ ہیں. یہ پہلا سٹیج ہے ملائکہ کی تخلیق اور انسانی ارواح کی تخلیق. اس کے بعد اسی خنک نور میں کسی جگہ پر پھر ایکسپلوژن ہوا ہے، یہ ہے بگ بینگ. اس ایکسپلوژن کے ذریعے سے آگ
اور وہ ٹریلینز آف ڈگریز فارن ہائٹ یا سینٹی گریڈ والی جو ہے وہ گولا جس کے اندر وہ چھوٹے چھوٹے پارٹیکلس تھے لیکن اس کی ہیٹ اتنی تھی. یہاں سے فزیکل ورلڈ شروع ہوئی ہے. یہ جو دور ہے اس دور میں جنات پیدا کیے گئے اس آگ سے, اس آگ کی لو سے, اس آگ کی لپٹ سے. پھر وہ کرہ ٹھنڈا ہونا شروع ہوا جیسے ہمارا زمین کا یہ کرہ ہے. اس کے بعد کی باتیں اکثر و بیشتر لوگوں کے علم میں ہیں. اسی زمین کے اندر سے ہی پھر وہ بخارات نکلے, کہیں باہر سے نہیں آئے. یہ ایٹماسفیئر جو بھی ہے ہماری زمین کے گرد, یہ زمین کے اندر سے جب کوئی ٹھنڈی ہوتی ہے آگ تو اس میں سے بخارات جو نکل رہے ہیں وہ اس کے ارد گرد اس کا حالہ بن گیا ہے. اسی سے پانی بنا ہے, پانی پھر جو ہے یہاں برستا رہا ہے. اور زمین ٹھنڈیوں کا سکڑی ہے تو کہیں نشیب اور کہیں اونچائی, کہیں پہاڑ اور کہیں جو ہے وہ نچان تھی. تو بارش ہوئی ہے اور ہزار ہر سال تک بارش ہوتی رہی ہے, اور وہ پانی جو ہے کان عرشہ علی الماء, اس وقت تک ابھی زمین میں کوئی اور کریشن نہیں تھی, پانی ہی پانی تھا. یا یہ زمین ہے اندر اور یا پانی ہے. اس کے بعد جو ہے وہاں سے پھر حیات کا آغاز ہوا, اور وہ حیات جو ہے ترقی کرتے ہوئے پھر بہت عرصے کے بعد پھر انسان کی تخلیق ہوئی. اس انسان کی تخلیق کو پھر آدم کی روح کو لا کر اس میں جمع کیا گیا. یہ کورونیشن جو ہوئی ہے, یہ تاج پوشی جو ہوئی ہے, وہاں سے قرآن تذکرہ شروع کرتا ہے آدم کی تخلیق کا. یہ ہے وہ نظریہ کہ جو میرے ذہن میں اب تک بنا ہے, واللہ عالم. تو یہ جو پہلا دو, اچھا یہ بھی سمجھ لیجئے یہ عالم خلق عالم امر علیحدہ علیحدہ اس معنی میں نہیں ہے کہ بس یہاں تک عالم خلق ہے پھر عالم امر ہے. عالم امر بھی اس عالم خلق کے اندر گھسا ہوا ہے, ملا ہوا ہے. جیسے عالم امر سے میری روح متعلق ہے, میرے جسم میں ہے. یسلونک عن الروح قل الروح من امر ربی, وہ عالم امر کی شے ہے. روح کو کوئی وقت نہیں لگتا. بات صحیح ہے یہ, کسی بھی اللہ کے کسی نیک ولی جو بھی بندہ ہو, اگر اللہ نے اس کی ارواح کو, جیسا کہ امام الہند شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کا یہ قول ہے اس میں جو انہوں نے حجت اللہ البالغہ میں لکھا ہے, کہ اللہ تعالیٰ اپنے کچھ نیک بندوں کی ارواح کو بھی ملائکہ کے زمرے میں, ملائکہ کے طبقہ اسفل میں شامل کر دیتے ہیں. کوئی جو بھی کارندے ہیں, فرشتے ہیں, وہ جو کام کر رہے ہیں اللہ کے احکام کی تنفیذ کر رہے ہیں, ان میں سے وہ ارواح بھی شامل ہو جاتی ہیں. وہ بھی گویا کہ اللہ کی سول سروس میں ریکروٹ ہو جاتی ہیں. تو کسی کی روح چاہے فرشتہ ہو اور چاہے وہ کسی اللہ کے کسی بندے کی روح ہو, اس کو یہاں سے لے کر اور یورپ تک جانے میں کوئی لمحہ نہیں لگے گا, اس لیے کہ وہ عالم امر کی شے, ٹائم نہیں ہے اس کے لیے. مکے سے یہاں آنے میں یا یہاں سے مکے جانے میں اسے کوئی وقت نہیں لگے گا. زمین سے عرش معلیٰ تک اور عرش معلیٰ سے زمین تک آنے میں کوئی وقت نہیں لگے گا. جبرائیل آتے ہیں اور جاتے ہیں, اس طرح ملائکہ اور اروا جا سکتے ہیں. یہ جو تین چیزیں ہیں, روح انسانی, فرشتہ اور وحی, جن کا تعلق ہے عالم امر سے, ان کے لیے ٹائم ایلیمنٹ ہے ہی نہیں. لیکن ملائکہ آج بھی موجود ہیں, میرے ساتھ دو فرشتے موجود ہیں. اور اس وقت جو ہے سمجھ لیجئے, وہ حدیث میں آپ کو سنا دوں, مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ, نہیں جمع ہوتے لوگ اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں, یتلون کتاب اللہ و یتدارسونہ بینہم, کہ اللہ کی کتاب پڑھ رہے ہوں اور سمجھ رہے ہوں, سمجھا رہے ہوں, الا نزلت علیہم السکینہ, ان کے اوپر سکینت نازل ہوتی ہے, وغشیتہم الرحمہ, اللہ کی رحمت انہیں ڈھانپ لیتی ہے, سائے میں لے لیتی ہے, وحفتہم الملائکہ, فرشتے ان کا گھیراؤ کر لیتے ہیں, چاروں طرف گھیر لیتے ہیں فرشتے. فرشتے موجود ہیں, وہ عالم امر کے شے ہیں, ہم انہیں دیکھ نہیں سکتے, ہم ان سے خطاب نہیں کر سکتے. ہو سکتا ہے جنات آئے ہوئے ہوں, نیک جنات, مومن جنات کے اندر مومن بھی ہیں, وہ بھی قرآن سن رہے ہیں, جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن سن کر گئے تھے. نخلہ کی وادی میں حضور جب طائف سے واپس جا رہے تھے, فجر کی نماز جب آپ پڑھ رہے تھے اور آپ کے ساتھ ایک مقتدی حضرت زید ابن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جب آپ قرآن پڑھ رہے تھے, ایک جنات کی ایک جماعت کا گزر ہوا, وہ وہاں ٹھہرے, قرآن سنتے رہے, پھر ایمان لے آئے اور جا کر اپنی قوم میں تبلیغ شروع کر دی. یا قومنا عجیبوا داعی اللہ انا سمعنا قرآنا عجبا, ہم تو بڑا عجیب قرآن سن کر آئے ہیں, نبوت آ گئی ہے, اے ہماری قوم کے لوگوں ایمان لے. کیا پتا یہاں فرشتے تو موجود ہیں ہی ہیں, یقین کے ساتھ ہمیں معلوم ہے جنات بھی موجود ہوں جو قرآن سن رہے ہیں, لیکن وہ انویزیبل ہیں, وہ ہمیں نظر نہیں آئیں گے. بس یہ ایک ذہن میں رکھیے, عالم امر, ملائکہ اور ارواح. پھر وہ دور آیا ناری کروں کا, اس کے دور میں جنات کی تخلیق ہوئی ہے. پھر یہ کرے ٹھنڈے ہوئے, پھر یہ پانی, یہ بارش, یہ ہوا, یہ سارے جو عناصر اربع, اس سے جو حیات عرضی کا سلسلہ چلا, خواہ وہ بایولوجیکل جو ہے جو دو حصوں میں تقسیم کرتے ہیں, چاہے وہ پلانٹ کنگڈم ہے یا چاہے اینیمل کنگڈم ہے, یہ حیات عرضی ہے. پھر اس کی ٹاپ جو ہے وہ انسان ہے, کلائمیکس آف دی کریشن آف ہیئر
آن دس پلانٹ از مین.